چادر لا شمسن لا شمسن سجنہا میں نبی حامی لا شمسن سجنہا میں نبی حامی لا کمرن لا شمسن ولا کمرن ولا جنتن ولا جہنمن فرمائے زمین نہا میں نبی حامی آسمان نہا میں نبی حامی سجنہا میں نبی حامی چادرہا میں نبی حامی سجنہا میں نبی حامی چادرہا میں نبی حامی کائنات کا نظام نہ سکتا میں نبی حامی لا شمسن ولا کمرن ولا جنتن ولا جہنمن فرمائے عالی جنت نہ بڑی میں نبی حامی عالی جہنم بڑی نہ بڑی میں نبی حامی سونے آقا ول تو سب کی تو بڑے سبحان اللہ فرمائے اٹھاؤں بڑے جڑا پہلے ہاں سبحان اللہ رسول اللہ پہلے تا خدا ہا فرمائے تیرا نبی کنن جدا ہا سبحان اللہ پہلے تا خدا ہا اگے تیرا نبی کنن جدا ہا اے بھی فنا فی اللہ اے بھی مقام اللہ اے بھی امر اللہ اے بھی نبی اللہ اے بھی حجت اللہ اے بھی نبی اللہ اے بھی نور من نور اللہ سونے نبی دی شان بیان کرے وے میں کہ ایو تے رب العالمین نے سارے حصے چتا کر دتی سبحان اللہ سبحان اللہ سارے حصے چتا کر دتی جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ آپ نے خرید کر انمول کر دیا سبحان اللہ اپنی بولی تے لوا کے دیکھ سبحان اللہ اپنی بولی تے لوا کے دیکھ حضور دے دارے سبحان اللہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ آپ نے خرید کر انمول اکھے وال تو سا دے وے نبی صحیح نور ہے اللہ پاک قرآن پاک کے ارشاد فرمایا دا بے نبی صحیح بشر ہے میں کہ کون بشریت دا انکار کرے دا بے جڑا نبی صحیح کو بشر نہ من بنے نہ منے او تو مسلمان ہی نہیں سبحان اللہ اس سرکار کو بشر بھی منے نے ہے نور بھی منے نے ہے لیکن اکل تے بندے آ تیری طرح بشر نہیں سبحان اللہ کو پسینہ آوے بدبو میرے آقا کو پسینہ آوے خشبو اساں پڑھوں ناول بڑے نبی پڑھن قرآن بڑے اساں پڑھوں ناول بڑے نبی پڑھن قرآن بڑے اساں قانون بڑھوں شدت ہوئے نبی بڑھا میں نو محبت ہوئے وقت اللہ تو جانورہ میں نالو لنگے جانور پیار کے پھجے نبی سے آمن جھک کے سر کو پسینہ آوے بدبو نبی صحیح کو پسینہ آوے خشبو اسا پڑھو ناول بڑے نبی صحیح پڑھے نو قرآن ماشاءاللہ میں چار کتابہ زیادہ پڑھا ماذا اللہ نبی صحیح دے ہاتھ تھا نو کھان دے ان میں کھانا نبی صحیح پینے ان میں پینا تو چار کتاب میں زیادہ پڑھا پڑھی گا ماذا اللہ نبی صحیح دے میرے چیتنا فرق سرکار بڑے بھیرا میں چھپ آئے میں مناظرہ تو نہیں کرانا ہے میلاد مصطفیٰ دی محفل ہے اسد محبت تقسیم کرنے والے ہیں اسد امن دا درس دینے ہیں لیکن گال یہ ہے میرے مرشد جھانک دے عارف نے جواب دیتے میں نے لفظ جواب دینا تھا کہ خطاب کرے نا ہاتھ چاہ کے آخر سبحان اللہ سبحان اللہ کہا کہ ساؤنڈ آلے اللہ تعالیٰ تیری عمر دراز کرے ان دی ذرا آواز کھول میں سلطان صاحب تا کو کلام سنے نا بھی عقید اترال پڑھنا بھی اچھا درود پاک اللہ جا اللہ و مسلی اللہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک واصحابک یا سلطان العارفین فرمینن آ فرمینن تم میں کدی تربوز نہیں ہون دے مسل کے دیوان
جی تمہیں کبھی تربوز نہیں ہوں دے ہمیں مکے توڑ لے جائیے موتی چوگ چگائیے